बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपकी अनोल नाल कटी हुई थी। जब बच्चा दुनिया में आता है तो दाइयाँ इस नाल को काटती हैं। आप अल्लाह के रसूल खतना शुदा पैदा हुए, जिसे देखकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बेहद हैरान और खुश होते हैं। आप फरमाया करते थे कि मेरा बेटा बड़ी निराली शान वाला है। अल्लाह के रसूल की विलादत से पहले मक्का कहत साली और खुश्क साली का शिकार था। दोस्तों, जब अल्लाह के रसूल की विलादत का वक्त करीब आता है तो बारिशें शुरू हो जाती हैं। तमाम दरख्त हरे भरे हो जाते हैं और फलों से लद जाते हैं। ज़मीन पर सब्ज़ा ही सब्ज़ा नज़र आता है। अल्लाह के रसूल जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आप अपने दोनों हाथों पर झुके हुए थे, सर आसमान की तरफ था। एक रवायात में आता है कि आप सजदे की हालत में थे, आपकी हाथ की मुट्ठी बंद थी और शहादत वाली उंगली उठी हुई थी। दोस्तों, इलामा सहली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जब आप दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपने अल्लाह की पाकी बयान करी, अल्लाह की हम्द बयान करी, जिसके अल्फाज ये हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे बड़ा है, आपकी बेहद तारीफ़ है और मैं सुबह शाम अल्लाह जल्ले शाना की पाकी बयान करता हूँ। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मेरी वालदा ने मुझे जन्म दिया तो इनमें से एक नूर निकला और इस नूर से शाम के तमाम महलात जगमगा उठे। आपकी वालदा सैयदा आमना फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल की पैदाइश के वक्त ज़ाहिर होने वाले नूर की रोशनी में मुझे बसरी में चलने वाले ऊँटों की गर्दनें तक दिखाई दी। ये अल्लाह के रसूल का ही मौजज़ा है। आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिउल अव्वल के महीने में पैदा हुए। दिन सोमवार का था। आप सुबह सादिक से पहले पैदा हुए। तारीख पैदाइश में मुख्तलिफ़ कौल मिलते हैं, 9, 8, 2, 11, यानी इसमें मुख्तलिफ़ उलमा की राय है। बाकी ये भी कहा जाता है कि आप सोमवार के दिन पैदा हुए, सोमवार के दिन ही आपको नबूवत मिली, सोमवार के दिन ही आपने मदीना की तरफ हिजरत करी और सोमवार के दिन ही आप दुनिया से रुखसत हुए। आप अल्लाह के रसूल आमुल फील यानी हाथियों वाले साल में पैदा हुए। हाथियों वाला साल दोस्तों इसलिए कहा जाता है कि इब्राह नामी एक बादशाह ने हाथियों के साथ काबा पर चढ़ाई की थी। आप इस वाक़ये के कुछ दिन बाद दुनिया में तशरीफ़ लाए। वाक़या कुछ इस तरह से है कि इब्राह नामी एक बादशाह ने, जो कि ईसाई बादशाह था, इसने मुसलमानों के एक काफ़िले को हज के दिनों में जाते हुए देखा। इसने अपने लोगों से पूछा कि ये कहाँ जा रहे हैं। उसे बताया गया मक्का जा रहे हैं, बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं। फिर इसने अपने लोगों से पूछा कि काबा किस चीज़ का बनाया गया है। उसे बताया गया कि पत्थरों का तामीर किया गया है। फिर इसने पूछा कि इसका लिबास कैसा है। चुनाचे उसे बताया गया कि इसका लिबास हमारे पास से जो खुश्क धारीदार कपड़ा जाता है उससे काबा की पोशाक तैयार की जाती है। सब कुछ सुनने के बाद, क्योंकि इब्रा एक ईसाई बादशाह था, नाउज़ुबिल्लाह, इसने कहा कि मसीह की कसम, मैं इससे अच्छा काबा तुम लोगों के लिए तामीर करूँगा। चुनाचा उसने सुर्ख, सफ़ेद, जर्द और स्याह पत्थरों के साथ काबा तामीर करवाया। इसमें सोने के पत्थरे लगवाए, जौहर जड़वाए और इस काबा में, मसनूई काबा में काफ़ी सारे दरवाज़े रखवाए इसने। और दोस्तों इसमें मुख्तलिफ़ पर्दे लगवाए, खुशबुएँ लगवाई और एक बड़ा सा याकूत इसके अंदर इसने लगवाया। और इस मसनूई काबा की दीवारों पर इस कदर मुश्क मला गया कि तमाम दीवारें स्याह पड़ गई। फिर इसने लोगों को जमा किया और कहा कि अब तुम्हें बैतुल्लाह का तवाफ़ करने मक्का जाने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तुम लोगों के लिए यहीं बैतुल्लाह तामीर कर दिया है। और चुनाचे कुछ कबाइल ने कई साल तक इस मसनूई बैतुल्लाह का तवाफ़ किया, इत्तिकाफ़ किया और हज के मनासिक भी यहीं अदा करते रहे।
ایک عرب شخص جس کا نام نفیل خشمی تھا، اس سے یہ برداشت نہیں ہوتا تھا، وہ دل ہی دل میں کڑتا رہتا تھا اس مصنوعی کعبہ کی وجہ سے۔ چنانچہ اس نے دل کے اندر عہد کیا کہ یہ ابراہ کے اس مصنوعی کعبہ کو گندا کر دے گا، اور رات کے کسی پہر اس نے کافی ساری گندگی لے کر کعبہ کے اس مصنوعی کعبہ کے اندر ڈال دی۔ جب ابراہ کو صبح معلوم ہوا تو وہ غضبناک ہوا، اور اس نے کہا کہ یہ کسی عرب کا کام ہے، عرب شخص کا کام ہے، تو میں ان کے کعبہ کو ڈھا دوں گا، اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ اور اس نے شام و حبشہ کے لوگوں کو ایک خط تحریر کیا، جس میں اس نے درخواست کی کہ وہ اپنا محمود ہاتھی بھیج دے۔ دوستو، محمود ہاتھی روئے زمین پر اس سے بڑا کوئی ہاتھی نہیں تھا۔ چنانچہ جب ابراہ کی فوج کعبہ کے قریب پہنچی تو اس نے کہا کہ مسلمانوں کے جانوروں کو لوٹ لو۔ جب ابراہ کی فوج نے مسلمانوں کے جانوروں کو لوٹ لیا تو اس میں حضرت عبد المطلب کے اونٹ بھی شامل تھے، اور جب حضرت عبد المطلب کو معلوم ہوا کہ ابراہ کعبہ کو گرانے کی غرض سے آیا ہے تو آپ حضرت عبد المطلب ابراہ کے ساتھ ملاقات کے لیے گئے۔ ابراہ کی فوج میں ایک شخص نفیل نامی کام کرتا تھا جو عربی تھا۔ آپ نفیل کے ساتھ ملے اور اپنے اونٹوں کا مطالبہ کیا۔ چنانچہ نفیل ابراہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس سے کہا کہ عرب کا سردار حضرت عبد المطلب آپ سے ملنے آیا ہے۔ آپ پورے عرب پر بڑا اثر و رسوخ ہے، شرف اور بزرگی آپ کو حاصل ہے، آپ لوگوں کو تحائف دیتے ہیں، گھوڑے دیتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں۔ نیز یہ حضرت عبد المطلب کا تعارف تھا۔ تو ابراہ نے کہا کہ بلاؤ ملاقات کے لیے۔ جب حضرت عبد المطلب ابراہ کے پاس ملاقات کے لیے پہنچے تو ابراہ نے جب حضرت عبد المطلب کو دیکھا تو حضرت عبد المطلب کو دیکھتے ہی ابراہ اپنے تخت سے کھڑا ہو گیا، ورنہ بادشاہ کسی کو دیکھ کر کھڑا نہیں ہوتا، آپ اس قدر خوبصورت اور حسین تھے۔ پھر ابراہ نے حضرت عبد المطلب سے مخاطب ہو کر کہا، عبد المطلب کیا کہتے ہو؟ آپ نے کہا کہ تم نے میرے جو اونٹ لوٹے ہیں مجھے واپس کرو۔ تو ابراہ یہ سن کر پریشان ہوا، حیران ہوا، اور کہکا لگا دیا اس نے کہ عبد المطلب یہ کیا؟ میں نے تو تمہارے بارے میں بڑا نام سنا، بڑا اثر و رسوخ سنا تمہارا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ تم مجھ سے مطالبہ کرو گے کہ یہاں سے واپس لوٹ جاؤ، تم مجھے ڈراؤ گے، دھمکاؤ گے، لیکن تم نے تو سرے سے کعبہ کی کوئی بات ہی نہیں کی، حالانکہ کعبہ کی عزت تم سے وابستہ ہے۔ حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں کہ میں اپنی چیز لینے کے لیے تم سے آیا ہوں، تم میرا سامان مجھے واپس کرو۔ اللہ کے گھر کا بھی ایک پروردگار، کعبہ کا بھی ایک پروردگار ہے، کعبہ کا بھی ایک مالک ہے جو اس گھر کی خود نگرانی کرے گا، خود حفاظت کرے گا، تم مجھے میرے اونٹ واپس کر دو۔ چنانچہ ان باتوں کے بعد ابراہ نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ عبد المطلب کے اونٹ واپس کر دیے جائیں۔ حضرت عبد المطلب نے جو اونٹ واپس لے کے آئے تھے، آپ نے ان کے سموں میں چمڑے چڑھائے اور ان کو قربانی کے لیے وقف کر کے حرم میں چھوڑ دیا تاکہ دوبارہ کوئی ان کو پکڑے تو حرم کا پروردگار غضبناک ہو۔ اب آپ نے کعبہ کے دروازے کو پکڑا اور فرمایا کہ یا اللہ، اے میرے پروردگار، ہر کوئی اپنے سامان کی حفاظت کرتا ہے، تو اپنے سامان کی حفاظت فرما۔ سامان سے مراد اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ آپ اپنے کچھ دوستوں کو لے کر ہیرا پہاڑی پر چڑھ گئے اور دیکھنے لگے۔ ادھر سے ابراہ نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ کعبہ پر چڑھائی کے لیے تیار ہو جاؤ۔ چنانچہ جب ابراہ نے چلنے کے لیے فوج کو حکم دیا تو محمود ہاتھی نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ ہاتھی کے اوپر مختلف تشدد کیا گیا، ڈنڈے لگائے گئے اس کو، لیکن ہاتھی ٹس سے مس نہ ہوا۔ ہاتھی کعبہ کی طرف آگے بڑھتا ہی نہ تھا، ہاتھی بیٹھ گیا۔ ہاتھی بانوں نے بہت کوشش کی مگر ہاتھی نہ اٹھا۔ کافی دیر سوچ بچار کے بعد جس وقت ہاتھی کا رخ یمن کی طرف کیا جاتا تو ہاتھی فوراً اٹھ کر بھاگنے کی کوشش کرتا، جب اس کو کعبہ کی طرف اس کا رخ کیا جاتا تو وہ فوراً ہاتھی بیٹھ جاتا۔ یہ عمل کافی دیر تک دہرایا گیا۔ جب یمن کی طرف کرتے تو ہاتھی اٹھ کے چلنے لگتا، جب کعبہ کی طرف رخ کرتے تو ہاتھی فوراً بیٹھ جاتا۔ تو محمود ہاتھی کو ابراہ نے حکم دیا کہ محمود ہاتھی کو شراب پلائی جائے تاکہ اس کو ہوش نہ رہے اور یہ کعبہ کی طرف چلنا شروع کر دے۔
تو محمود ہاتھی کو شراب پلائی گئی، اس کے باوجود محمود ہاتھی پر کوئی اثر نہ ہوا اور کعبہ کی طرف بڑھنے سے محمود ہاتھی نے انکار کر دیا۔ تو دوستو انشاءاللہ العزیز ویڈیو کافی بڑی ہو گئی ہے، تو اس کا آگے والا حصہ ہم اگلی ویڈیو میں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔